وعنه قال، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من حج للہ، جو اللہ کے لیے حج کرے، فلم یرفس، تو فحش کلامی نہ کرے، ولم یفسق، اور فسق کی بات نہ کرے، رجع، لوٹے گا، یعنی گناہوں سے پاک صاف ہو کر، کہ یوم ولدت ہو امہ، جیسے اسے ماں نے آج ہی جنا۔ وعنہ قال، اور انہی سے روایت ہے، فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما، عمرہ دوسرے عمرے تک درمیانی گناہوں کا کفارہ ہے، والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، اور حج مبرور یعنی حج مقبول کی جزا جنت کے علاوہ کچھ نہیں۔ متفق علیہ، اس حدیث کو اور اس سے پہلی حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی کتابوں میں روایت کیا ہے۔